अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? ठीक है, खैरियत से हैं, खुश हैं? अच्छा, आप लोग भी सोच रहे होंगे तो आना तो मलिक साहब ने था, तो ये हनी कहाँ से आ गया? तो कई बार मेरा जिक्र किया मलिक साहब ने, तो मैंने कहा मैं खुद भी आज खुद को इंट्रोड्यूस करवाता हूँ, क्योंकि आप लोग कहते हैं मलिक साहब को कि आपने कोई लड़की रखी हुई है। ठीक है, तो आज ही बहुत सी खबरें हैं, तो मलिक साहब कैमरा शैमरा लग गया है, तो आज ही तशरीफ़ ले आए। क्या ले खुशखबरी जी सुनाओ। सर, कोई भी सुना दे जो हमारे पास, जो हमारी कानूनी टीवी वाले खुश हो जाए। 10 आज कितना पेट्रोल तेन मैं सस्ता कर दिया 10 सर अगर मेरी आज समझ 30 तारीख है आज सस्ता होना है कितना कर दिया 10 तेरी मोटरसाइकिल कितना सस्ता हो पेट्रोल मेरी सबमिशन तो ये है, फिर 50 रुपये लीटर कर दें। ऐ ते फिर ना खेडण वाली गल्लां ने। भाई देखे ना, मैं नहीं तंग हूँ, पूरी पाकिस्तानी अवाम तंग है। ये अभी वीडियो देखने के बाद आपको करेंगे कि सही हनी कह रहा है कि 50 रुपये कर काश ये हनी की बात भाई सच्ची साबित हो और आज हुकूमत हातम ताई दी कब्र ते लत मार दे होया ऐलान कर दे कि हमने हनी की बात सुन ली है, कानूनी टीवी की बात सुन ली है, इंशाल्लाह। मुनसिफ अवान की बात सुन ली है, असी 50 रुपए पेट्रोल सस्ता कर। दें। इंशाल्लाह फिर सर। आप मुझे ट्रीट खिलाएंगे? सर इंशाल्लाह अगर हो जाएगा तो ज़रूर खिलाऊंगा। चलो जी ठीक है। हाँ जी बताओ जी कौन कौन चाहता है कितना पेट्रोल सस्ता हो। अच्छा आज आप गैस करें, मैं फिर आपको बता रहा हूँ 1000 रुपये का इनाम। हनी इधर सुनते जाओ, मैं इंशाल्लाह उसको दूंगा जो एग्जैक्ट ये इस वक्त हुए 1 बजे, ठीक है ना, तो मैं बता रहा हूँ 5 बजे तक व्हाट्सएप के ज़रिए मुझे मैसेज कर दे कि आज पेट्रोल पूरा, ये नहीं कोई वो लिखे जी 5 रुपये 37 पैसे सस्ता होगा या 6 रुपये 82 पैसे होगा या 10 रुपये 11 रुपये 10 रुपये 2 पैसे होगा। ये कुछ कहते हैं जी 10 तो लेके 12 तक होएगा, वो नहीं ना, वो नहीं, नहीं। ये तो डबल बात हो हाँ गई ये है तो ना, डबल confirm बता। जी 5 तो 7 तक होएगा। ए गल नहीं सही कराओ, आपको इंशाल्लाह ताला 1000 रुपया इनाम दूंगा, ये एडवांस रख लें आप। सर एडवांस जिसका भी निकलेगा आपने उसको देना है, ठीक है सर। एग्जैक्ट दसना है और 5 बजे तक व्हाट्सएप ते दसना है। ਐ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ WhatsApp ਤੇ 0300472572 ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਤੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਈਜ਼ੀ लोड करा देंगे। लेकिन इसमें यह भी बात है कि अगर ना सही बताया तो फिर आपने हमें नहीं करवानी नहीं है। ऐ नहीं ऐ नहीं, जो आप बताएं और एग्जैक्ट बताएंगे और वही निकलेगा। सिर्फ पेट्रोल का पूछ रहा हूँ, डीजल का नहीं पूछ रहा। पेट्रोल का फिर आएंगे ना खेलने वाली गला हो जाती है ना, तो पेट्रोल बताएं आपको इंशाल्लाह वो करेंगे। ठीक है आप आए जी, बितौरे ये एविडेंस मेरे पास आ गया आपके अमानत पैसे, के तौर पे रख लो जी। जो मैं मुझे बताएगा मैं उसे इजी लोड हाँ करवा जी, ये हनी को मैंने दे दिया जी, ਇਹ ਤਾਂ ਹਨੀ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਖਾ ਜਾਏ। अमीन गंडापुरी भी हनी खांदा सी। चलो जी, तो ये जनाब आज हम चाह रहे हैं कि आज हम खुशी खुशी की बातें करें। यकीन करें मेरा दिल करता है कि मैं हर वक्त हंसने हंसाने की बातें करूं, हौसला अफजाई की बातें करूं, महंगाई के ख़िलाफ़ हम बातें करें, कोई अच्छी बातें करें। अच्छी खबर तो सर ये है कि नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं अपनी फॉर्म में, आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं। मैं आपको बता दूं आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं। पहले वो जनाब अभी डिप्टी वज़ीर आज़म आ गए हैं जनाब नवाज शरीफ के समधी, फिर जनाब अली नवाज शरीफ 11 मई को इंशाल्लाह ताला नून लीग के सदर बनेंगे दोबारा काफ़ी अरसे के बाद, और उसका जश्न मनाया जाएगा, उसका जश्न मनाया जाएगा इंशाल्लाह ताला। सर जी मैं आपको एक बात बता दूं, पता नहीं नवाज शरीफ से मसले हल होते हैं या नहीं होते, इतने गड़बड़ हो गए हैं ना मसले, लेकिन आखिरी उम्मीद वही है। आप इस बात से मेरे इत्तफाक करेंगे, आखिरी उम्मीद वही नवाज शरीफ ही हैं। ठीक है, तो जनाब अली ये चीज़ें सस्ती होना शुरू हुई हैं कुछ आहिस्ता आहिस्ता। गंदम सस्ती हुई है, चीनी हुई है, घी हुआ है, मुर्गी वो आसमान पे पहुंच गई थी, वो कोई सस्ती हुई है। अल्लाह करे सारी चीज़ें सस्ती हो जाएं। आपको मैं एक बात बताऊं, जो खुद की चीज़ें पैदा कर दें ना वो तो यार सस्ती हों। पानी हम बाहर से मंगवाते हैं तो पानी दे भी एडे एडे बिल दे रहे हैं। गैस हम कोई बाहर से लेते हैं, एडे एडे गैस दे बिल, मैं कैमरा पीछे करके मैं एडे एडे गैस दे बिल गस जेडे कि आज जी ताड़ा 20,000 है तो 22,000 है। यार शर्म करो,
اگر کچھ باہر سے منگوا کے سستا نہیں دے سکتے اپنی چیزیں تو سستی کرو. ہر کوئی سر جی یہ چیزیں کرے گا نا تو ہمارا ملک ترقی کرے گا انشاءاللہ تعالی. یار کیا وجہ ہے؟ میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں ہر ذریعہ یا ذرائع موجود ہیں جو ترقی کے ہوتے ہیں نا. موسم 4 موسم ہے. عمران خان نے تو 12 موسم کر دیے تھے. پانی ہے، سمندر ہے، دریا ہے، ریگستان ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ریگستان والوں نے کتنی کی ہے. جہاں صرف ریگستان ہے کتنی ترقی کی ہے عربوں نے. اور جہاں پہ بارشیں ہی بارشیں ہوتی ہیں ملائیشیا اور یہ یورپ یہ کتنی انہوں نے ترقی کی ہے. تو ہمارے پاس تو 4 موسم ہیں. سوئٹزرلینڈ جی پہاڑ ہے جی وہاں کے بڑے مشہور. تو ساڑھے کل پہاڑ کتنے نے؟ اتنے دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. کشمیر ساڑھا ہمارا خوبصورت، KPK ہمارا خوبصورت. کاش ہمارے سر جی ہمارے یہ ہاتھ جو ہے نا یہ صاف نہیں ہے. سیدھی نیت ہوئے نا تو بادشاہت بھی کامیاب ہے، جمہوریت بھی کامیاب ہے، درمیانے درجے کی حکومت بھی کامیاب ہے. رشیا میں کون سی جمہوریت ہے؟ یہ چائنا میں کون سی جمہوریت ہے؟ تو وہ لوگ کامیاب ہیں نا. کیوں؟ کہ ان کے کام کرنے والے ہاتھ صاف ہیں. وہ کہتے ہیں آپ نے عدالت میں آنا ہو نا کیس لڑنے کے لیے، کم ٹو دی کورٹ ود کلین ہینڈ. عدالت میں صاف ہاتھوں سے آؤ. اپنی نیت صاف کر کے آؤ گے نا آپ کو جناب بڑا اس میں فائدہ ہوگا. کیا ہوتا ہے، ہم ایک بندے نے کوئی لڑائی کی ہوتی ہے، ہم 10 بندوں کے نام لکھواتے ہیں. یہ پیو دا بھی لکھواؤ، یہ ماں دا بھی لکھواؤ، یہ بھائیاں دا بھی لکھواؤ. وہ کہتے جی پولیس والا کہتا جی وہ تو وچ نہیں سن. وہ کہتے ہیں اللہ ذرا تو پیسے رکھنا تو سارا نو تن کے رکھ. وہ تن کے رکھتا ہے. پھر عدالت آگے عدالت میں کھچڑی پک جاتی ہے. وہ ڈھونڈ رہی ہوتی ہے کہ یار اسے اصل حقدار کون ہے، اصل ملزم کون ہے. تو یہ ہم اپنی نیتیں ٹھیک کریں. کم ٹو دی کورٹ ود کلین ہینڈ. ٹھیک ہے. اور یہ صبح کا وہ کیس لگا ہوا ہے جی پانی مدانی. میں بالکل یہ کہوں گا یہ اپنا جو ہے نا ہمارے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، ایک تو انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کا کیس کے اوپر ساری توانائیاں ضائع کی، کوئی فائدہ نہیں. سید منصور علی شاہ بہت اچھی باتیں کر رہے تھے کہ سسٹم ایسا بناؤ کہ ایک سول جج بھی چیتے کی طرح کھڑا ہو جائے. چیتے کی طرح اسے پتہ ہو کہ سارا سسٹم میری بیک پہ ہے. کوئی ادھر ملک ریاض بیریا ٹاؤن والا فائل کو پہیے لگانے والا کوئی کامیاب نہیں ہوگا. وہ ڈٹ جائے، سسٹم ایسا ہو. تو انہوں نے کہا جی کہ ہر بندہ دلیر نہیں ہوتا. سسٹم اگر دلیر کر دے نا تو بندہ چیتے کی طرح کام کرے گا. منصور علی شاہ صاحب کی اپروچ بڑی گریٹ ہے، بڑی گریٹ ہے. انشاءاللہ تعالی آئندہ ہمیں امید ہے انشاءاللہ کہ آئندہ یہ وہ جب اسی سال سید منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس پاکستان بن جائیں گے تو وہ لوور جوڈیشری کے لیے انہوں نے پہلے بھی بہت کام کیے. یہ سارا کمپیوٹرائز سسٹم انہوں نے کیا تھا، آپ کو پتہ ہے نا. انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں بھی انقلابی اقدام کیے تھے. ہم انہیں بڑا ماڈرن اپروچ والا جو ہے نا وہ جج سمجھتے ہیں، جج. ٹھیک ہے. تو وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ان کی بیک پہ سارا کچھ ہونا چاہیے سسٹم. تو وہ جی پانی میں مدانی مار رہے ہیں اور لائیو ٹی وی پہ سارا کچھ دکھا رہے ہیں اور کوئی گال نہیں، کوئی بات نہیں اور کوئی پروگرام نہیں، کچھ نہیں ہو رہا. 6 ججوں کا کیس 6 جج سن رہے ہیں. اس کا کوئی انہوں نے نہ شکایت کرنے والوں نے کوئی دیا ہے. وہ فلسفہ ہو رہا ہے. فلسفہ ہوتا ہے نا جی، ہاں یار آج بارش ہونی چاہیے تھی. اے فلسفہ ہے نا. پتہ نہیں بادل آئیں گے موسم بنے گا نہیں. آج یار بارش نہیں ہونی چاہیے تھی، پتہ نہیں باہر نکلیں گے تو بارش ہو رہی ہوگی. تو یہ فلسفے ہیں جو وہ بیٹھے بیٹھے سارے یہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ جناب ہمارے ساتھ رہیں، انشاءاللہ اچھے دن آئیں گے. عطا اللہ سے خیلوی نے بھی گانا گایا سی، انہیں گانا تو عمران خان واسطے گایا سی کہ اچھے دن آئیں گے. تو پہلے کہتا سی بالو بتیاں تے مارو سانو چھمکا نال. تو جدو چھمکا پئیاں نا عمران خان نو تو ہون کہتا ہے اچھے دن آئیں گے. چلیں جی، آج میں نے بالکل آپ کو خوش کرنے کے لیے یہ ویڈیو بنائی ہے اور انشاءاللہ تعالی شام کو بھی خوشخبری سنائیں گے آپ کو
کسانوں کو بھی خوشخبری ہے کہ جناب شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ دھڑا دھڑ ان سے گندم خریدو، بارشوں میں وہ خراب نہ ہو، سارا کچھ ٹھیک چلے گا انشاءاللہ۔ سائیں آن گے تے گدوداں وکھان گے، نواز شریف آئے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان ترقی پائے گا۔ ٹھیک ہے، اوکے جی، اللہ حافظ۔